बिस्म इल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान पाक में अपने बंदों से मुखातिब होकर फरमाता है, कह दो कि ऐ मेरे बंदो, जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म व ज्यादती की है, तुम अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद ना हो जाओ। बेशक अल्लाह ताला सारे गुनाहों को बख्श देता है, बाकी वो बड़ी बख्शिश वाला, बड़ी रहमत वाला है। सूरह ज़मर। दोस्तों, खालिक कायनात कितना रहीम व करीम है कि हमें जिंदगी भी दी, जिंदगी गुजारने का सीधा रास्ता भी दिखाया, अपनी बेपनाह नेमतों से फैज़याब भी किया है और हमारे गुनाहों और कोताहियों को दरगुजर भी फरमाता है और बहाने बहाने से अपने बंदों के गुनाह मुआफ फरमाता है। शर्त यह है कि बंदा इससे गाफिल ना हो, अल्लाह की और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा की कोशिश में लगा रहे। आज हम आपको एक ऐसी छोटी सी दुआ बताने जा रहे हैं जिस दुआ के बारे में आता है कि अगर इस दुआ को बंदा पढ़ता है तो अल्लाह उसके सारे गुनाह मुआफ फरमा देता है। वो दुआ कौन सी दुआ है और उसको कैसे और किस वक्त पढ़ना है, इस बारे में जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ऐसा गफूर रहीम है जो अपने बंदों को बख्शने के बहाने ढूंढता है, बहाने बहाने से अपने बंदों के गुनाहों को मुआफ फरमाता है और अपने बंदों को बार बार गुनाहों से पाक करता है और ये चाहता है कि इसके बंदे इसके पास गुनाहों से पाक होकर जाएं। और ये सब हमारे ऊपर हमारे आका रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआओं और शफ़क़त की वजह से है, क्योंकि हमारे शफीक नबी आका मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत के लिए अल्लाह से इतनी दुआएं और बख्शिश मांगी है कि इसके लिए हर कदम पर रहमत, बख्शिश और मग़फ़िरत के दरवाजे खुले हैं। बस उस बंदे के दिल में अल्लाह की अजमत और खौफ मौजूद हो और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत मौजूद हो। ये बंदा अल्लाह की और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मानकर जिंदगी गुजारे और शिर्क से अपने आप को बचाने वाला हो। दोस्तों, अल्लाह की जात ऐसी मेहरबान जात है कि वो अपने बंदों को नेमतों से नवाजती है, उनको हुक्म करती है कि इन्हें इस्तेमाल करो, खाओ और पियो और फसाद से बचो। और जब बंदा अल्लाह ही की अता करदा नेमत को खाता है, पीता है और उसके बाद अल्लाह का शुक्र अदा करता है तो अल्लाह खुश होता है और अल्लाह इसी खुशी की वजह से अपने बंदे के गुनाहों को मुआफ भी फरमा देता है। आइए इस बात को हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में आपको बताते हैं और ये भी बताते हैं कि वो कौन सी दुआ है जिसको खाने के बाद पढ़ लेने से अल्लाह उस शख्स के सारे गुनाह मुआफ फरमा देता है। जैसा कि तिरमिजी शरीफ की हदीस शरीफ में यह फरमाया गया है, जिसका तर्जुमा है, जिसने खाना खाया और कहा, सब तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जिसने मुझे बगैर मेरी कुव्वत और ताकत के खाना खिलाया, तो इसके पहले तमाम गुनाह मुआफ कर दी जाते हैं। नाजरीन, अल्लाह की जात कितनी करीम जात है कि बंदा अपनी जरूरत और हाजत पूरी करने के लिए खाना खाता है, यानी अपनी भूख मिटाने के लिए खाना खाता है और फिर अपने रब का शुक्र अदा करता है और अल्लाह की ताकत और कुव्वत को तस्लीम करता है और इसको अपना कमाल नहीं समझता, तो इस शुक्र अदा करने पर अल्लाह ताला उस पर कितना बड़ा करम फरमा रहे हैं। इस दुआ के पढ़ने की वजह से इसके पहले के तमाम गुनाह मुआफ फरमा देते हैं। गुनाहों के बारे में उलमा के मुख्तलिफ अक़वाल हैं। बास के नजदीक सगीरा गुनाह मुआफ होना बतलाया गया है और बाज ने सारे गुनाह मुआफ होने पर दलील दी है। अल्लाह की जात से बईद नहीं कि वो सारे गुनाह मुआफ फरमा दे, इसलिए गुमान तो यही होना चाहिए कि अल्लाह सगीरा और कबीरा सारे गुनाह मुआफ फरमा देगा,
کیونکہ اللہ انسان کے گمان کے اوپر فیصلہ فرماتا ہے۔ ناظرین، یہ دعا انتہائی مختصر اور آسان دعا ہے، جس کو اگر بندہ یاد کرنا چاہے تو آسانی سے یاد کر سکتا ہے، اور اس کے پڑھ لینے میں سیکنڈوں میں وقت صرف ہوتا ہے، جبکہ اس کی فضیلت بہت بڑی ہے۔ اگر ہم اس مختصر دعا کو اب بھی یاد نہیں کرتے اور اس کو کھانے کے بعد پڑھنے کا اہتمام نہیں کرتے تو پھر ہماری بد نصیبی ہے، اور اس دعا کو ہمیں چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اگر ہمارے شیئر کرنے سے کسی نے اس پر عمل شروع کر دیا تو اس کا ثواب بھی ہمیں ملتا رہے گا۔ ناظرین، ایک روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، یقیناً اللہ تعالیٰ اس بندے سے نہایت راضی ہوتا ہے جو کھانا کھائے تو اللہ کی حمد کرے یا پانی پیے تو اللہ تعالیٰ کی حمد کرے۔ ناظرین، کھانا چاہے جس وقت کا بھی ہو، کھانے کے بعد اللہ کی حمد بیان کرنا مستجیب ہے۔ چنانچہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دسترخوان اٹھایا جاتا تو آپ حسب ذیل دعا فرماتے، الحمدللہ کثیراً طیباً مبارکاً فیہ غیر مکفین ولا مودعین ولا مستغنی عنہ ربنا۔ ہمارے پروردگار اللہ کا شکر ہے، بہت سا شکر، پاکیزہ شکر، برکت والا، ایسا شکر نہیں جو ایک بار ہو کر رہ جائے، ختم ہو جائے، پھر اس کی حاجت نہ رہے، بلکہ ہمیشہ والا شکر۔ ناظرین، یاد رہے، اگر صرف الحمدللہ پر ہی اکتفا کیا جائے تو سنت کی اصل حاصل ہو جاتی ہے، لیکن جس قدر پیارے انداز میں اور خاص طور پر اس انداز میں جب اللہ کی حمد بیان کرے گا جیسے اللہ رب العزت کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے، تو اس حمد پر اللہ زیادہ خوش ہوگا اور ایسا شکر اللہ کی رضا کا سبب بنے گا۔ اور ناظرین، یہ بات یاد رہے کہ اللہ کا شکر ہر حال میں ادا کرنا ضروری ہے، اگرچہ کھانا سادہ میسر آئے یا کم مقدار میں مل جائے، لیکن ملا تو ہے، اس لیے ہر حالت میں اللہ کی انہی الفاظ کے ساتھ شکر ادا کرے، کیونکہ ایک روایت میں یہ بات سمجھائی گئی ہے، اگرچہ کھانا کم ہی ہو پھر بھی اس پر حمد کا حق بنتا ہے۔ یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ ہم اللہ کی طرف سے ملی ہوئی کم چیز کو بھی حقیر نہ سمجھے، بلکہ اس کا شکر ادا کرے۔ ناظرین، بندے سے اللہ تعالیٰ کا خوش ہونا بہت بڑا اور اعلیٰ مقام ہے۔ جس سے اللہ راضی ہو جائے تو اس کو اور کیا چاہیے؟ اگر اللہ آپ سے راضی اور خوش ہے تو آپ کے لیے دونوں جہانوں کی کامیابی ہے۔ ناظرین، آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ کھانا کھانے کے بعد عموماً درج ذیل دعا پڑھی جاتی ہے، الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین، جو کہ ابو داؤد اور ترمذی کی روایت میں ملتی ہے، لیکن اسے شیخ البانی رحمہ اللہ نے ضعیف کہا ہے، اور علماء کے نزدیک صحیح اور مسنون دعائیں درج ذیل ہیں۔ بخاری نے ابو امامہ سے روایت کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دسترخوان اٹھایا جاتا تو فرماتے، الحمدللہ حمدن کثیرن طیبن مبارکن فیہ غیر مکفی ولا مودعن ولا مستغنی عنہ ربنا۔ ابن حجر کہتے ہیں، غیر مکفی کے بارے میں کہا جاتا ہے وہ ذات اپنے بندوں میں سے کسی کی محتاج نہیں ہے، وہی اپنے بندوں کو کھلاتا ہے اور اپنے بندوں کے لیے کافی ہے۔ اللہ مودعن کا مطلب ہے کہ اسے چھوڑا نہیں جا سکتا۔ معاذ بن انس رضی اللہ تعالی عنہ اپنے والد سے بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کھانا کھائے اور پھر کہے الحمدللہ الذی اطعمنی ھذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوت، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے مجھے یہ کھانا کھلایا اور مجھے بغیر کسی مشقت اور تکلیف کے رزق سے نوازا، اس کے سابقہ سارے گناہ معاف کر دی جاتے ہیں۔ بروایت ترمذی و ابن ماجہ۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ ایسا غفور رحیم ہے کہ وہ اعلان فرماتا ہے کہ ہے کوئی مغفرت کا طالب کہ میں اس کی مغفرت کروں، ہے کوئی استغفار کرنے والا کہ میں اس کی توبہ قبول کروں۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت تو اس کے غضب پر غالب اور اس کی رحمت ہماری بدعمالیوں سے زیادہ ہے۔ بس ہمیں چاہیے کہ اللہ کی رضا والے کام کریں، فرائض کی پابندی کریں اور اللہ کے ذکر میں مشغول رہیں اور مسنون دعاؤں کا اہتمام کریں
اور گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین آمین۔